बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों आप देख रहे हैं डिस्कवर ओरिजिनल और मैं हूं असद। इससे पहले आप मसीहा की 49 इक़सात सुन चुके हैं। अब किस्त 50 मुलाहिजा फरमाएं। लेकिन इससे कबल आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें और साथ ही हमारी वीडियो को लाइक लाजमन कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और कमेंट्स बॉक्स में हमें अपनी आरा से मुस्तफीद कीजिए। आइए इस दास्तां का आगाज करते हैं। जबकि दीगर रोशनी बस एक हद तक ही रखी गई थी, वो इसके महल वकूअ से आगाह करते हुए जरा देर को सांस लेने के लिए थमा तो मैंने पूछा, इसके कुर्बो जवार में क्या नजर आता है? खुदरू झाड़ियां, दरख्त और इनके दरमियान एक पट्टी जो इनकी राह गुजर के तौर पर काम आती होगी। मैंने पुरसोच अंदाज में अपने होंठ भींच लिए। इसका मतलब है हमारा काम आगे बढ़ने की उम्मीद है। तारिक कुछ सोचते हुए बुड़बड़ाया, क्या मतलब? रूमी उसकी बात समझ नहीं सकी। मिशन तो हमारा आगे बढ़ ही रहा है। मैं मिशन के पहले मरहले के हवाले से बात कर रहा हूं, तारिक बोला। पहले जांच पड़ताल और नजरदारी जरूरी है। यह तय हो जाने के बाद कि इस खौफनाक सी इमारत में वो सफाकाना खेल किस हिस्से में खेला जाता है, फिर हमारे मिशन के दूसरे मरहले का आगाज होगा। इसके बाद तीसरे और आखिरी मरहले को आजमा कर ताबूत में आखिरी कील ठोक दी जाएगी। मेरा मतलब है ये जानकारी लेने के लिए हमें चोरी छुपे इस इमारत के अंदर जाना होगा। मैंने सवाल की नजरों से तारिक के जोशीले चेहरे को देखा। हाँ, इसने सर को जुम्बिश दी। लेकिन सिर्फ मैं ये मुहिम जोई इख्तियार करूंगा तन्हा। तुम लोग मेरा इंतजार करना, मैं रात को निकलने वाला हूं। उसके बाद पर मैं और रूमी एक दूसरे के चेहरे की तरफ तकने लगे। हरगिज नहीं, रूमी ने साफ इनकार कर दिया। हम तुम्हें यूं अकेले इस खतरनाक इमारत में दाखिल होने नहीं देंगे। हम भी तुम्हारे साथ जाएंगे, आज ही रात जाना पड़े। क्यों सैफ? बिल्कुल ठीक कहा तुमने। बेख्तियार मेरे मुंह से मूधा वाला तकिया कलाम बरामद हो गया, मगर किसी ने महसूस नहीं किया। आगे बोला, नहीं तारिक, यह खतरनाक और रिस्की खेल हम तुम्हें तने तनहा नहीं खेलने देंगे। हम तीनों एक दूसरे की मदद। यार तुम लोग बिल्कुल अजीब हो, तारिक चिल्ला कर मेरी बात काटते हुए बोला। मिशन में बाज मरहले ऐसे आते हैं कि साथियों की राह हमवार करने के लिए पहले किसी एक को कदम आगे बढ़ाना पड़ता है, और अगर खुदा न खास्ता तुम किसी मुसीबत में पड़ गए तो। रूमी बोली, अब तो तुम बच्चों वाली बातें करने लगी। तारिक ने मुंह बनाया। होने को तो कुछ भी हो सकता है। इंसान अगर ये सोचे कि वो ना जाए, ये ना जाए, तो सारी जिंदगी हाथ पर हाथ ही धरे बैठा रहे। तारिक ने मंतकी अंदाज इख्तियार किया। हम राब्ते में रहेंगे, अपना सेल फोन साइलेंट पर कर दूंगा, तुम भी ऐसा ही करो। ठीक है, मैंने कहा, लेकिन यहां से वहां तक हम भी तुम्हारे साथ होंगे। इसकी भी कोई जरूरत नहीं, तारिक ने यकदम मेरी बात काट दी। मैं कोई दूर नहीं जा रहा, मुश्किल 1.5-2 किलोमीटर की ही दूरी है। पैदल चला जाऊंगा। मैं ऐसे हालात और मुहिम जोई का आदी हूं। वो तो मैं भी हूं, रूमी झट से बोली। सैफ की बात मैं नहीं कर सकती। ऐसा क्यों ना करें, कम अज कम मैं ही तुम्हारे साथ। यार ऐसा करते हैं, कुछ भी नहीं करते। इसी बहस में सुबह हो जाएगी, तारिक चिल्लाया। आचार, रूमी और मैंने चुप साथ ली। तारिक अपनी मुख्तसर तैयारी के बाद होटल के पिछले रास्ते से नहायत राजदारी के साथ निकल गया। थोड़ी देर बाद उसने हमारी हदायत के मुताबिक हमसे राब्ता करके बता दिया कि वो इमारत के करीब बाकरीब पहुंच चुका है और अब अंदर घुसने वाला है। इसीलिए मोहतात रहा जाए और कोशिश यही की जाए कि हम उसे कोई कॉल न करें। अगरचे हिफ्ज़े मातकद्दुम के तहत उसने अपना सेल वाइब्रेट पर कर दिया था। हमने इसीलिए ऐसा किया था कि रात में उसकी आवाज से कोई चौंक न जाए। रात अपने चौबन पर थी। मैं और रूमी यूं ही हाल से बाहर बरामदे में आ गए। साहिबान तले कुर्सी रखी हुई थी और मोदा साहब अभी तक वहां बैठे किसी डाइजेस्ट का मुतालिया करने में मसरूफ थे। वो इंटरनेट और आईफोन के इस दौर में भी डाइजेस्ट और कहानियों का कोई शायदाई मालूम होता था। इस बार उसके हाथ में डाइजेस्ट के बजाय मशहूर राइटर M.A. राहत का कोई पुरस्कार और एडवेंचर नावल था। जिस माहौल में वो ऐसे मौजू का नावल पढ़ रहा था वो बिल्कुल परफेक्ट था। यूं भी मैंने अक्सर लोगों को M.A. राहत के और दीगर लोगों के ऐसे नावल पढ़ते पाया था। रोमांस की बेअमल और ख्वाबों की जन्नत बनाने वाले कालीन नावलों के मौजूआत से लोग अब चिढ़ने लगे थे। इसलिए शायद इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के इस दौर में भी लोगों को मैंने ज्यादातर मुआशरती, जासूसी, पुरस्कार और एडवेंचर नावल पढ़ते पाया था। एक जमाने में खुद मैं भी H. इकबाल, S. कुरैशी की सीक्रेट सर्विस, प्रमोद सीरीज और इब्न सफ़ी की इमरान सीरीज और जासूसी दुनिया शौक से पढ़ा करता था। अगरचे इस दौर में भी रोमानवी नावलों की भरमार थी। अब किताबों कहानियों का दौर लोग खत्म समझते थे या जवाल पजीर, मगर हकीकत यही थी कि किताब से कारी का रिश्ता कभी नहीं टूटने वाला। कमी पेशी और बात है
کرائسس ہر شعبے میں آتے ہیں، انہیں نئی پلاننگ کے تحت سنبھالا جاتا ہے۔ مغرب میں تو آج بھی کتابوں کی دکان پر لائن لگی ہوتی ہے کہ کتاب کے لمس ہی میں کہانی اور ناول پڑھنے کا مزہ ہے۔ میں تو ڈاکٹری میں پڑھ کر ان چیزوں سے دور ہوتا چلا گیا، لیکن مودا میاں کو اس میں محو پا کر میرے اندر بھی شوق کے مطالعہ بھڑکا تھا۔ بہرکیف ہمیں دیکھتے ہی مودا نے اپنے موٹے فریم کے آنے کے پیچھے سے ذرا سر اٹھا کر میری طرف دیکھا۔ اگر آپ باہر کہیں چہل قدمی کا پروگرام بنائے ہوئے ہیں تو میں یہی کہوں گا کہ یہ وقت انتہائی نامناسب ہے۔ جنگلی جانور اور آوارہ کتے آپ کو نرگے میں لے سکتے ہیں۔ اس نے دوستانہ مشورہ دیا۔ آپ نے بالکل ٹھیک کہا، میں نے دانستہ بلکہ شرارتاً اس کے تکیہ کلام کی نقل کرتے مسکرا کر کہا۔ ہم بس احاطے کی ارد گرد ہی ہوا خوری کریں گے۔ اس کے بعد میں اور رومی آگے بڑھ گئے۔ تھوڑی سی چہل قدمی کرنے کے بعد ہم اندر آ گئے۔ یوں ہم نے اندر کا بھی اچھی طرح جائزہ لے لیا تھا۔ ہمارے محتاط اندازے کے مطابق سرائے ہوٹل میں چند ہی مسافر ٹھہرے ہوئے تھے، فیملی کوئی نہیں تھی۔ صرف رومی کی موجودگی پر مرد حضرات اسے گھور گھور کر دیکھتے۔ مجھے حیرت ہوتی ہم کیسے لوگ ہیں، عورت کو یوں گھورتے ہیں جیسے پہلے کبھی دیکھی ہی نہیں۔ حالانکہ رومی بیچاری پوری طرح ڈھکی چھپی ہوئی تھی، مطلب یہ کہ وہ پورے اور ڈھنگ کے لباس میں تھی۔ مڈل ایسٹ میں اکثر عورتوں کو میں نے مغربی اور شارٹ ڈریس میں دیکھا، مگر مجال ہے جو کوئی انہیں یوں گھور گھور کے دیکھتا ہو ماں سوائے ایک سرسری نگاہ کے۔ رومی کو اس سے کوفت ہوئی یا نہیں، البتہ مجھے ضرور یہ برا لگا تھا، شاید اس لیے کہ میں تقابلی جائزہ لینا چاہتا تھا۔ طارق ہی نے ہمیں یہ ہدایت کر رکھی تھی کہ ہم اس کے جانے کے بعد سرسرائے ہوٹل کا اندرونی بیرونی گھوم پھر کر جائزہ لے لیں۔ یہ کام انجام دینے کے بعد ہم اندر آ گئے۔ رات دبے پاؤں بیت رہی تھی۔ میں اور رومیہ الگ الگ آمنے سامنے کی بچھی ہوئی چارپائیوں پر پاؤں چھلائے بیٹھ گئے۔ دروازہ ہم نے بند رکھا تھا اور ہر سو خاموشی کا راج تھا۔ دیگر لوگ بھی سو رہے تھے، مگر مودا ابھی تک برآمدے میں کرسی پر بیٹھا کتاب کے مطالعے میں مصروف تھا۔ طارق نے ہمیں سب خیریت کا میسج کر دیا تھا۔ میں اور رومی دھیمے دھیمے لہجے میں طارق کی اس خفیہ مہم جوئی کے متعلق باتیں کر رہے تھے، ساتھ ہی بے چینی سے اس کی کامیاب واپسی کے منتظر بھی تھے۔ جانے کیا بات تھی کہ میرا دل نامعلوم سی بے چینی کا شکار تھا۔ یوں لگتا تھا جیسے کوئی بڑا حادثہ رونما ہونے والا ہے۔ حال کی ساری لائٹیں ہم نے آف کر رکھی تھیں، فقط زیرو پاور کا بلب روشن تھا۔ کسی کو طارق کی یہاں سے خفیہ روانگی کا اندازہ نہیں ہو سکا تھا۔ اچانک میں رومی سے باتیں کرتے کرتے چونک پڑا، جبکہ رومی مجھے چونکتا پا کر ٹھٹکی۔ کیا ہوا؟ اس نے پوچھا۔ شش، میں نے جواب میں اپنے ہونٹ پر انگلی رکھ کر اسے چپ رہنے کا اشارہ کر دیا۔ میرا چہرہ ایک جگہ ٹک سا گیا تھا اور آنکھوں کے ڈیلے ادھر ادھر سن کھل لینے کے انداز میں حرکت کرنے لگے۔ او گاڈ، اتنی پوری اسراریت پھیلا رہے ہو خام خواہ، آخر ہوا کیا ہے؟ رومی بدکی۔ میں یک ٹک سا ہو کے اپنی سماعتوں پر زور دینے لگا اور پھر سرسراتی سی آواز میں بولا، اب سے چند سیکنڈ پہلے تم نے کچھ سنا؟ نہیں تو؟ رومی ادھر ادھر تکتے ہوئے بولی۔ میرے کان ہنوز کھڑے تھے۔ تم نے کس سے اور کیا سنا تھا؟ اس نے پوچھا۔ کسی کی آواز، یوں جیسے کچھ سسک کر چپ ہو گیا ہو یا پھر دبے دبے انداز میں رونے کی کوشش کو چھپا رہا ہو۔ میں نے سنسنی خیز لہجے میں انکشاف کیا۔ تمہارا مطلب ہے کہ کمرے میں ہم دونوں کے علاوہ بھی کوئی اور ہے؟ رومی کی آواز میں ہلکی سی کپکپاہٹ اور استجاب تھا۔ ہاں، میں نے غیر مرئی نقطے پر اپنی نظریں مرکوز کرتے ہوئے کہا، اور اسی وقت پھر مجھے ہولی سے کسی کی ٹھسکنے کی آواز سنائی تھی۔ اس بار میں نے پورا خیال رکھا تھا کہ آواز کے سمت دوڑوں گا، سو یہی کیا میں نے۔ آواز مجھے بائیں جانب ذرا فاصلے پر دیوار کے کونے میں پڑی اس خالی چارپائی کی جانب سے آئی تھی جو اضافی تھی۔ میں فوراً اس طرف لپکا۔ وہ خالی تھی، مگر میں اس کے نزدیک پہنچ کر رکا اور اکڑوں بیٹھ کر جب اس کے نیچے جھانکا تو بری طرح ٹھٹک گیا۔ وہاں ایک جوان لڑکی چادر میں لپٹی گٹھڑی بنی بیٹھی تھی۔ کون ہو تم؟ باہر نکلو، میں نے اسے ہولے سے پکارا۔ اس دوران میں رومی بھی حیران و پریشان قریب آ گئی تھی اور اب وہ بھی جھک گئی تھی۔ لڑکی جوان تھی، چادر ڈھانپی ہونے کی وجہ سے وہ پہچاننے میں تو نہیں آ رہی تھی، مگر اس کے دراز ریشمی گیسو چادر کی بکل سے باہر اس کی جوان اور صحت مند پشت تک نیچے پھیلے ہوئے دکھتے تھے۔ تبھی اس نے چادر کی بکل سے اپنا چہرہ نکالا تو ایک لمحہ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے چارپائی کے اس اندھیرے اور محدود گوشے میں چاند چمک گیا ہو۔ وہ واقعی ایک جوان اور حسین چہرہ لڑکی تھی۔ اس کی آنکھیں کشادہ اور پرکشش تھیں، ان میں خوف اور سرس احمدی نے عجیب تاثر پیدا کر دیا تھا۔ منہ اس کا اب بھی چادر کے نقاب میں ڈھکا ہوا تھا۔ میں نے اسے ہاتھ بڑھا کر سہارنا چاہا تو وہ اسی طرح گٹھڑی بنی کسی معصوم بچے کی طرح ڈر کر اور پیچھے سے رک گئی۔ مجھے اس کی خوبصورت آنکھوں میں آنسوں کی چھلملاہٹ سی چمکتی محسوس ہوئی۔ میں نے کہا، نہ باہر نکلو ورنہ میں چارپائی اوپر اٹھا کر تمہیں زبردستی کھینچ لوں گا۔ میں نے اس بار لہجے میں سختی اور تحدید پیدا کی تو کپکپاتا لہجے میں بولی، نہیں
مجھے چھپا رہنے دو، وہ مجھے مار ڈالیں گے۔ وہ کافی دہشت زدہ تھی۔ میں نے اس کی حوصلہ افزائی کی، نہیں، یہاں ہمارے سوا اور کوئی نہیں ہے، تم یہاں محفوظ ہو، باہر آؤ۔ وہ چارپائی کے نیچے سے نکلنے سے اب بھی کترا رہی تھی۔ تب رومی نے جھک کر نرم اور دوستانہ لہجے میں کہا، ڈرو نہیں، ہم تمہارے دشمن نہیں ہیں، یہ جگہ محفوظ ہے، ہم تمہارے بارے میں کسی کو نہیں بتائیں گے، بلکہ مدد کریں گے ہم تمہاری۔ رومی کی بات کا مثبت نتیجہ نکلا اور وہ سکڑ سمٹ کر قدرے کھسٹتے ہوئے چارپائی کے نیچے سے نکل آئی۔ میں اور رومی بھی سیدھے کھڑے ہو گئے۔ وہ اب ہمارے سامنے کھڑی تھی۔ اس نے چادر اتار کر چارپائی پر پھینک دی تھی جس کے نیچے وہ چھپی تھی۔ اب میں نے بغور اس کا سراپا کا جائزہ لیا۔ وہ چہرے مورے سے حسین ہی نہیں تھی بلکہ سروخت بھی تھی۔ صحت اچھی تھی، رنگ گورا تھا، بال سیاہ تھے، اس کی کشادہ آنکھیں بھی کالی تھی، ناک ستواں اور گردن سراہی دار۔ وہ بلا شبہ حسن و جمال کا پیکر تھی۔ اس کا حسین چہرہ اشک بار تھا۔ وہ مصیبت زدہ اور دکھی معلوم ہو رہی تھی۔ تم کون ہو اور تمہارا نام کیا ہے؟ یہاں کیسے آ گئی؟ میں نے حیران سے لہجے میں اس سے پوچھا تو رومی نے مجھے ٹوکا۔ اس سے پہلے آرام سے بیٹھنے تو دو، کہتے ہوئے وہ اس کی طرف بڑھی اور پھر سے بازو سے تھام کر بستر پر دوسری چارپائی پر بٹھا دیا۔ ہم اس کے سامنے والی چارپائی پر بیٹھ کے، پانی مل جائے گا؟ اس کی آواز بھی مترنم تھی۔ میں نے جلدی سے اٹھ کر اسے پانی کا گلاس تھما دیا جسے وہ ایک ہی سانس میں پی گئی۔ اس کے بعد وہ بار بار خوفزدہ سی نگاہوں سے حال کے دروازے اور پچھواڑے کھلنے والی کھڑکی کی طرف دیکھنے لگی۔ اکدا کھلا کہ وہ کھڑکی ہی سے اندر کود کر آئی تھی۔ ڈرو نہیں، ہم تمہاری مدد کرنا چاہتے ہیں، ہمارے سوالوں کے جواب دو، رومی نے کہا۔ وہ اپنے خشک انابی ہونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے بولی، میں ابھی اس نے بمشکل اتنا ہی کہا تھا کہ اچانک حال کمرے کے بند دروازے پر زور زور سے دھڑ دھڑ ہونے لگی۔ لڑکی کے حلق سے بے اختیار گھٹی گھٹی چیخ خارج ہو گئی اور وہ ایک دم اسی چارپائی کے نیچے رینگ گئی۔ دوسری طرف دروازہ زور زور سے دھڑ دھڑایا جا رہا تھا۔ اس بار دوسری جانب سے کسی نے بھاری مردانہ آواز میں کہا، دروازہ کھولو جلدی۔ میں اور رومی اس اچانک افتاد پر بوکھلا سے گئے تھے۔ اندازہ تو ہونے لگا تھا کہ کوئی گڑبڑ ہے۔ میں نے اپنے حواس بحال کیا اور رومی سے خالی چارپائی کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا، تم وہاں چارپائی پر بیٹھ جاؤ اور اس لڑکی کی پڑی ہوئی چادر نیچے کھسکا دو، جلدی، اور کسی کو کچھ مت بتانا، میں دروازہ کھولتا ہوں۔ رومی نے فی الفور میری ہدایت پر عمل کیا اور میں دانستہ نیند سے الجھائے ہوئے انداز میں یہ کہتا ہوا دروازہ کھولنے کے لیے بڑھا، آتا ہوں، کون سی مصیبت آ گئی ہے، سونے بھی نہیں دیتے۔ اس کے بعد قریب پہنچ کر میں نے دھڑکتے دل سے دروازہ کھول دیا۔ سامنے ایک قداور اور لہیم شہیم شخص کھڑا تھا۔ اس کے چہرے پر گھنی مونچھیں تھیں اور وہ خاصی روبدار شخصیت کا مالک تھا۔ وہ بیش قیمت ڈبل گھوڑا بوسکی کی شلوار قمیص میں ملبوس تھا اور اس کے بغل سے ہولسٹر جھول رہا تھا۔ اس کی دائیں جانب جس شخص کو میں نے دیکھا تو یک لخت میرا دل رک رک کر دھڑکنے لگا۔ بڑی مشکل سے میں نے خود کو اس قمیض کے سامنے سنبھالا تھا۔ وہ گوہر شاہ کا مقرب خاص کار پرداز تاج تھا۔ اب میں پورے یقین سے تو نہیں کہہ سکتا تھا کہ وہ مجھے اس ریڈی میڈ میک اپ میں بھی پہچان سکتا تھا یا نہیں، لیکن بہرحال ہماری یہ حفظ ما تقدم والی پالیسی کامیاب ضرور رہی تھی۔ ہم تینوں نے بہروب بدل رکھے تھے اور بالخصوص میں نے بھی اب اپنے لب و لہجے کو بدلنا تھا۔ ان کے ہمراہ مضطرب الحال سام مودا کھڑا تھا اور باقی تین اپنی وضاحت سے اس روب تاب والے شخص کے کارڈ وغیرہ لگتے تھے۔ انہوں نے بندوقیں پکڑ رکھی تھی۔ ان کی آنکھوں سے وحشت مترشح تھی۔ سب سے آخر میں مودا کھڑا تھا۔ تاج کی کھورتی نظریں میرے چہرے پر جمی ہوئی تھی، تاہم مجھے یہ کوئی نئی کھچڑی پکتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ کیا بات ہے، کون ہیں آپ؟ میں نے ان کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ آپ ایک طرف ہو جائیں ضمیر صاحب اور اپنی زنانی کو بھی ذرا ایک طرف ہٹاتے، یہ کمرے کی تلاشی لینا چاہتے ہیں، مودے نے مجھ سے مخاطب ہو کے کہا۔ تلاشی؟ مگر کیوں؟ میں نے دانستہ حیرت کا اظہار کیا۔ لڑکے والا معاملہ بھی اندھیرے ہی میں صحیح، مگر اتنا سمجھ میں ضرور آ گیا کہ یقیناً تعلق اسی تلاشی سے ہی تھا، لیکن ان اجنبیوں کے ساتھ مجھے تاج کی موجودگی سمجھ نہیں آئی۔ رومی بھی یقیناً میری طرح تاج کو یہاں پا کر چونکی ہوگی۔ میرے جواب کے انتظار میں وہ روبدار شخص مجھے اب خوشمگی نظروں سے گھورنے لگا تھا۔ اس کے تینوں مسلح حواریوں کی بھی تیکھی نظریں میرے چہرے پر جمی ہوئی تھی۔ صاف لگتا تھا کہ مجھے دھکا دے کر بھی اندر داخل ہونے میں ذرا دیر نہیں لگائیں گے۔ بس ہے ایک معاملہ، بعد میں بتا دیں گے، مودے نے مجھ سے کہا اور اس سے بولا، تشریف لائیں چودھری صاحب۔ میں دانستہ حیران و پریشان ہونے کی اداکاری کرتا ہوں ایک طرف ہٹ گیا۔ وہ اندر گھستے چلے آئے۔ رومی ایک طرف ہو گئی۔ یہی وقت تھا جب میرا دل جانے انجانے خدشات تلے زور زور سے دھڑکنے لگا۔ اگر لڑکی ادھر سے برآمد ہو جاتی تو یہ ایک نیا سیاپا پڑ سکتا تھا، ایک خواہ مخواہ کی مصیبت گلے کو پڑ جاتی۔ بہرحال میں نے اسی طرح حیران اور انجان بننے کی ایکٹنگ جاری رکھی اور رومی بھی شاید موجودہ صورتحال کو بھانپ کر اپنی باڈی لینگویج کے زور پر وہی کچھ ظاہر کیے ہوئے تھی جو میں کر رہا تھا۔
हम दोनों की एक तरफ हटते ही वो लोग तेजी से अंदर घुसते चले आए। उन्होंने पहले तो हाल के वस्त में आकर चारों तरफ मुतलाशी नजरें दौड़ाई। इसके बाद ये लोग अलमारियां और मेजें कुर्सियां हटा हटा कर देखने लगे। आखिर में उनका ध्यान चारपाइयों की तरफ चला गया। इन चारपाइयों को उलट दो, दफातन रोबदार शख्स ने अपने हवारियों से ताकमाना कहा तो मेरा दिल उछलकर हल्के में आन अटका। इसके हवारी आगे बढ़े। पहले मेरी और रूमी की चारपाइयां उलट थी, फिर तीसरी भी उलट थी। इसके बाद वो चौथी चारपाई की जाने पड़े जो खिड़की के करीब थी और इसी के नीचे वो लड़की छुपी बैठी थी। मेरा दिल सीने में जोर जोर से धड़कने लगा, जबकि रूमी का चेहरा भी सुता हुआ नजर आता था। उन्होंने वो चारपाई उठाई। मेरी और रूमी की धड़कती नजरें वहीं मरकूज होकर रह गई थी, मगर दूसरे लम्हे हमें हैरत का शदीद झटका लगा, जिसे जल्द ही हमने तमानियत के आसार तले छुपा लिया। चौथी चारपाई भी उलटती गई थी, मगर वहां से भी लड़की बरामद नहीं हुई। यहाँ कोई नहीं है चौधरी साहब, बिलाकर उसके एक हवारी ने कहा। उसने कुर्राहट से मुशाबा हुनकारा भरा। फिर हम दोनों की तरफ घूर घूर कर देखने लगा और हमारी जानिब उंगली से इशारा करते हुए पास खड़े मूदे से सवाल किया, ये लोग कौन है? जी चौधरी साहब, ये मुसाफिर हैं। मूदे ने जल्दी से जवाब दिया। मुझे डर था कि मूदा कहीं हमारे तीसरे साथी तारिक के बारे में कुछ सवाल न कर डाले, लेकिन शायद वो खुद भी इस मुसीबत से छुटकारा चाहता था, इसलिए मजीद कुछ नहीं बोला। तुम कहाँ से आए और ये कौन औरत है तुम्हारे साथ? ताज ने पहली बार मुझसे मुखातिब होकर खुरदरे से लहजे में पूछा। ये मेरी बीवी है, हम शहर से आए हैं, यहाँ की सैर करने। एक अखबार से हमारा फ्रीलांस ताल्लुक है, मैंने जवाब दिया। यूं मेरी हद्दुल इम्कान कोशिश यही थी कि ये रसील मुझे लबो लहजे से ना पहचान सके। मैंने इसीलिए आवाज़ और लहजा बदलने और टूटे टूटे लफ्ज़ बोलने की कोशिश की थी। तनिस्ता में खांसता भी जा रहा था। शुक्र था कि वो मजीद कुछ नहीं बोला। इन्हें शायद जल्दी पड़ी हुई थी। तुम मेरे साथ आओ, कुछ हदायत देनी है तुम्हें, चौधरी टाइप आदमी ने मूदे को ताकमाना अंदाज में मुखातिब करते हुए कहा, और उसने यकदम फिदवियाना अंदाज में अपने सर को असबाती जुम्बिश दे दी। फिर वो लोग चले गए। अरे ये लड़की कहाँ गायब हो गई? इन सब के हाल कमरे से निकलते ही रूमी ने मुतहय्यराना लहजा में कहा, आहिस्ता, वो लोग अभी इधर ही हैं, कहीं सुन न ले। मैंने उसे टोका, जबकि मैं खुद भी हैरान था। लेकिन दूसरे लम्हे मेरी नजर खुली खिड़की की तरफ उठ गई जो इसी चारपाई के करीब थी, और वहां से मैंने तारीकी में एक साया उभरते देखा जिसका अंदाज चोरों का सा था। मैं और रूमी ठिठके। वो वही लड़की थी। वो जल्दी से खिड़की कूद कर अंदर आई और हमारे करीब आकर सहमे हुए लहजे बोली, वो चले गए। मैं और रूमी, जो अभी तक उसकी होशियारी और चाबकदस्ती पर हैरानी में मुब्तला थे, ये सोचे बगैर नहीं रह सके कि उसे तो फरार का मौका मिल गया था, मगर ये फिर अंदर आ गई थी। शायद खिड़की के बाहर नीचे दुबक गई होगी और ये सोचा होगा कि भागने की सूरत में कहीं इनके हत्थे न चढ़ जाए। गोया उसने इसी जगह को पनाह के लिए सोच रखा था। तो अभी इधर ही मौजूद है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि वो दोबारा कमरे में आएंगे। मैंने उसे अज़राहे तशफी कहा, मगर रूमी ने उससे खदशे का इजहार करते हुए कहा, जरूरी नहीं वो दोबारा यहाँ का रुख ना करे, यहाँ कोई भी आ सकता है दोबारा। तुम अभी फिलहाल किसी चारपाई के नीचे जा छुपो। रूमी की हदायत पर लड़की ने फौरन अमल किया और दोबारा एक चारपाई के नीचे जा दुबकी। हमारा ख्याल था कि मूदा इन्हें रुखसत करके दोबारा हमारे पास आएगा, मगर काफी देर गुजर गई, वो नहीं आया। तो हमें अचंबा हुआ। मूदा आया नहीं, रूमी बोली। मेरा भी यही ख्याल था कि मूदा आएगा और हमें कुछ बताएगा। मैं भी गोमगो के अंदाज में बोला, हो सकता है अब सुबह ही बताए कुछ, लेकिन तारिक की तो कोई खैर खबर ले लेते। रूमी ने कहा,